बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में कुर्बानी के मुताल्लिक़ मुदर्रजा झैल सवालात के बारे में जानेंगे। तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना। नंबर 1, क्या कुर्बानी सिर्फ एक जानवर को ज़िबा करने का नाम है कि उसके पीछे कोई बड़ी रूहानी हकीकत भी छुपी है? नंबर 2, अगर किसी के पास माल नहीं तो क्या उसकी नीयत भी कुर्बानी के अजर में शामिल हो सकती है? नंबर 3, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को अपनाना आज के दौर में हमारी ज़िंदगी पर क्या असर डाल सकता है? नंबर 4, वो कौन से 5 अफराद हैं जिन पर कुर्बानी फ़र्ज नहीं है? कुर्बानी के लिए साहिब निसाब होने का मतलब क्या है? उसकी शरई बुनियाद क्या है? नंबर 6, क्या सफ़र की हालत में कुर्बानी करना ज़रूरी है? फ़क़ह कराम की आरात क्या कहती है? नंबर 7, कर्ज में डूबा हुआ शख्स अगर कुर्बानी न करे तो क्या उस पर गुनाह होगा? नंबर 8, शदीद बीमारी या माजूरी की सूरत में कुर्बानी का क्या हुक्म है? नंबर 9, क्या बच्चे या जहनी तौर पर गैर जिम्मेदार अफराद भी कुर्बानी इन पर फ़र्ज होती है? नंबर 10, नियत की अहमियत कुर्बानी में कितनी है? नंबर 11, मक्का मुकरमा की वो ज़ईफ़ औरत कौन थी जिसकी नियत पर कुर्बानी कबूल हो गई? नंबर 12, हज़रत अली और बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का कुर्बानी का अंदाज़ा हमें क्या सबक देता है? नंबर 13, हज़रत अबू सुफियान बिन आइन रहमतुल्लाह अलैह के ख्वाब से हमें क्या पैगाम मिलता है? नंबर 14, क्या हम कुर्बानी को सिर्फ एक रस्म समझकर अंजाम दे रहे हैं? नंबर 15, कुर्बानी के गोश्त को बांटने का सुन्नत तरीका क्या है? नंबर 16, क्या हम सिर्फ तस्वीर, वीडियोज़ और सोशल मीडिया पर दिखावे के लिए कुर्बानी करते हैं? नंबर 17, अगर हम साहिब इस्तात हैं तो क्या हम अल्लाह ताला के हुक्म को टाल सकते हैं? नंबर 18, हमें अपनी कुर्बानी को कबूल कराने के लिए किन नियतों और अफ़आल को दुरुस्त करना होगा? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, इस्लाम के मुतवल्लियो दीन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे परवानों, आज का मौजू सिर्फ इल्म नहीं बल्कि शऊर, एहसास, रूह की बेदारी से जुड़ा है। कुर्बानी जो कि हर साल ज़ुल्हज की 10वीं, 11वीं और 12वीं तारीखों में अंजाम दी जाती है, सिर्फ एक जानवर का ज़िबा करना नहीं बल्कि ये तो इश्क़ इलाही, ताबेदारी और अताअत का वो मज़ाहिर है जिसकी बुनियाद हज़रत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस अमल पर है जब उन्होंने अपने ख्वाब को सच जानकर अपने प्यारे बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करने का अज़म किया। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो शायद बहुत कम लोग जानते हैं, वो शायद वो लोग भी जो बरसों से कुर्बानी करते आ रहे हैं इस गहरे फहम से वाकिफ़ नहीं, और वो ये है कि कौन से वो 5 अफराद हैं जिन पर कुर्बानी फ़र्ज नहीं, और क्यों, क्या उनके लिए कोई रियायत है या ये महज एक रस्मी झूठ है? आइए आज कुरान और हदीस, सीरत तैयबा और वाक़यात सहाबा की रोशनी में ये समझने की कोशिश करते हैं कि मेरे प्यारे नाज़रीन किराम, बात के आगाज़ में एक निहायत सबक आमूज़ वाक़ये से करना चाहूँगा जो न सिर्फ मौजू से मरबूत है बल्कि उसकी रूह को उजागर करता है। हज़रत सुफियान बिन आइन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक मरतबा मक्कातुल मुकरमा में एक ज़ईफ़ औरत ने कुर्बानी का दिन आने पर निहायत हसरत से आसमान की तरफ देखा और कहा, या अल्लाह, मेरे पास कुर्बानी के लिए ना जानवर है ना पैसे, लेकिन मेरा दिल गवाह है कि अगर मैं साहिब इस्तात होती तो तेरे रास्ते में सब कुछ कुर्बान कर देती। इस रात का एक आलम दीन ने ख्वाब में देखा कि जन्नत के ख़जानों में इस बूढ़ी औरत का नाम उन लोगों के साथ दर्ज किया जा रहा है जिनकी कुर्बानी कबूल हो गई है। जब इस आलम ने तहकीक की तो पता चला कि वो औरत रोज़ादार, तहज्जुद गुज़ार और सदके दिल से अल्लाह ताला की इबादत करने वाली है, लेकिन मुफलिस है, गरीब है। ये वाक़या हमें सिखाता है कि कुर्बानी दिल से होती है, नियत से होती है, इस्तात से होती है। अब आइए इस बुनियादी सवाल पर आते हैं कि वो कौन से 5 अफराद हैं जिनको शरीयत ने कुर्बानी से मुतशना करा दिया है। नंबर 1, पहला ग्रुप वो अफराद जिनके पास कुर्बानी के निसाब के बराबर माल नहीं, यानी उनके पास 7.5 तोले सोना या 52.5 तोले चांदी या उसके बराबर नकदी माल, तिजारत या ज़रूरत से ज़ायद सामान मौजूद ना हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यानी उसके पास वसअत हो और वो कुर्बानी ना करे, वो हमारी ईदगाह के करीब भी ना आए। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि जिनके पास वुसअत ना हो उन पर कोई गुनाह नहीं।
حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قربانی صرف صاحب نصاب پر واجب ہے۔ دوسرا گروہ مسافرین کا ہے، وہ مسلمان جو شرعی سفر پر ہوں، یعنی اپنے علاقے سے 50-48 میل یا اس سے زیادہ دور ہوں، یعنی تقریباً 92 کلومیٹر، اور واپسی 3 دن کے اندر ممکن نہ ہو۔ ایسے افراد پر نماز میں قصر ہے، روزے میں چھوٹ ہے، قربانی میں نرمی ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سفر میں ہوتے تو قربانی نہیں کرتے تھے۔ امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک بھی مسافر پر قربانی واجب نہیں، اور یہ دین کی وہ سہولت ہے جس پر عمل کر کے ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے حقدار بن جاتے ہیں۔ تیسرا گروہ مقروض افراد کا ہے، اگر کوئی شخص ایسا قرضہ دار ہے اس کی بنیادی ضروریات پوری کرنے کے بعد نہ قرض چکانے کی گنجائش ہے نہ قربانی کی، اس پر قربانی واجب نہیں۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس امتی کو پسند فرماتا ہے جو قرض کی بوجھ سے بچتا ہے۔ قربانی تبھی واجب ہوتی ہے جب بندہ مالی طور پر آزاد ہو۔ قرض میں جکڑا ہوا شخص اگر پھر بھی قربانی کرے تو اس کی نیت پر ہے، لیکن شریعت اس پر لازم نہیں کرتی۔ چوتھا گروہ شدید بیمار اور معذور افراد، جنہیں اپنی جسمانی یا ذہنی حالت کی بنا پر نہ صرف قربانی کا انتظار کرنا مشکل ہے بلکہ روزمرہ امور میں بھی کسی کے سہارے سے انجام دیتے ہیں۔ ان پر قربانی فرض نہیں۔ دین کسی پر بوجھ نہیں ڈالتا، اللہ تعالیٰ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ ایک بزرگ جوابی میں فالج کا شکار تھا، ان کے بیٹے نے پوچھا، باجی میں آپ کی طرف سے قربانی کر کے دوں گا۔ انہوں نے کہا، بیٹا اگر تمہارے پاس وسعت ہو تو ضرور کرو، مگر یاد رکھو اگر تم پر بھی بوجھ ہے وہ اللہ تعالیٰ ہم سے نیت کا حساب لے گا، گوشت کا نہیں۔ پانچواں گروہ نابالغ یا غیر عاقل افراد، یعنی وہ بچے جو بلوغت کو نہیں پہنچے، یا وہ افراد جو ذہنی معذوری کی بنا پر اپنے افعال کے ذمہ دار نہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 افراد سے قلم اٹھا لیا گیا ہے، سوئے ہوئے سے جب تک وہ جاگے، بچے سے جب تک وہ بالغ ہو، اور مجنون سے جب تک کہ وہ عقل مند نہ ہو۔ ان افراد پر قربانی لازم نہیں، کیونکہ عبادات کی ذمہ داری شعور، فہم اور نیت پر ہوتی ہے۔ میرے عزیزو، اگر ہم ان 5 اقسام میں سے کسی میں شامل ہیں تو ہم احساس گناہ نہیں بلکہ شکر کا جذبہ رکھنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دین کی سہولت دی، لیکن اگر ہم صاحب استطاعت ہیں تو یاد رکھیں کہ قربانی ایک آزمائش بھی ہے۔ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے جب اپنے پیارے صاحبزادے کو اللہ تعالیٰ کے حکم پر قربان کرنے کا فیصلہ کیا، تب اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یعنی بے شک یہ بہت بڑی آزمائش تھی۔ ایک اور واقعہ سیدہ جناب فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے قربانی کا جانور خریدا تو حضرت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے علی کیا ہم اس کے گوشت کو سارا بانٹیں؟ حضرت مولا علی نے کہا، فاطمہ سنت یہ ہے کہ 1/3 خود رکھو، 1/3 دوستوں میں اور 1/3 غربا میں دو۔ تب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور کہا، اے علی کیا یہ سب کچھ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہیں سیکھتے؟ اے اللہ ہمیں سکھا دے کہ ہم تیرے رسول کی سیرت کو اپنی زندگیوں میں لا سکیں۔ قربانی کا اصل پیغام یہی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ رکھیں، نہ کہ صرف رسم کے طور پر جانور لائیں، دکھاوا کریں، سوشل میڈیا پر تصاویر بنانے اور گوشت کا حصہ خود رکھ لیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قربانی کے دن میں اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب عمل قربانی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، ہمیں چاہیے اس عبادت کو سمجھ کر کریں، دل سے کریں، نیت کے اخلاص کے ساتھ کریں، اور اگر کسی پر واجب نہیں تو وہ آدمی غم نہ کرے بلکہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اگلے سال وہ صاحب استطاعت ہو، یہ عظیم سنت ادا کرے، اور اگر آپ صاحب نصاب ہیں تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہوئے قربانی ضرور کریں۔ یہ موقع ہر کسی کے نصیب میں نہیں ہوتا۔ آخر میں میری آپ سے آجزانہ گزارش ہے کہ اگر آپ کو آج کی ویڈیو مفید لگی ہو تو براہ کرم اس سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریں
تاکہ دین کا صحیح علم عام ہو، رسموں کی جگہ تعلیمات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہوں۔ اور اگر آپ ایسے ہی ایمان افروز، اصلاحی، تحقیقی اور محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھرپور موضوع آپ پر مبنی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ہماری ہر نئی ویڈیو بر وقت ملے۔ ہمارا مشن صرف ویڈیوز بنانا نہیں بلکہ امت مسلمہ کے دلوں میں دین، سچائی، سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نور اور قرآن کا پیغام پہنچانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں نیت، صالح عمل اور قربانی کی اصل روح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔